جہاں کبھی دن سے کبھی رات سے ٹکراتی ہے، واہ ایک کشتی کئی خطرات سے ٹکراتی ہے، واہ دل کی مٹھ بھیڑ تیری یاد سے ہوتی ہے کہیں، واہ تیرگی نور کے ذرات سے ٹکراتی ہے، واہ پھر پڑھو پھر پڑھو، دل کی مٹھ بھیڑ تیری یاد سے ہوتی ہے کہیں، تیرگی نور کے ذرات سے ٹکراتی ہے، ایک حالت کا کوئی حال نہیں ہے مجھ میں، واہ ایک حالت ہے کہ حالات سے ٹکراتی ہے، واہ ایک حالت کا کوئی حال نہیں ہے مجھ میں، ایک حالت ہے کہ حالات سے ٹکراتی ہے، آہ کے چیتڑے آفاق میں اڑتے ہیں کہیں، واہ آہ کے چیتڑے آفاق میں اڑتے ہیں کہیں، بے کسی عرض و سماوات سے ٹکراتی ہے، واہ واہ آہ کے چیتڑے آفاق میں اڑتے ہیں کہیں، واہ بے کسی عرض و سماوات سے ٹکراتی ہے، کیا کہنے، راہ پاتی نہیں منظر سے نکلنے کے لیے، واہ حیرت اپنے ہی طلسمات سے ٹکراتی ہے، واہ پھر پڑھیں، راہ پاتی نہیں منظر سے نکلنے کے لیے، حیرت اپنے ہی طلسمات سے ٹکراتی ہے، سانس ہوتی نہیں ہستی کی نمو میں حائل، واہ روح کب جسم کے خلیات سے ٹکراتی ہے، واہ واہ سانس ہوتی نہیں ہستی کی نمو میں حائل، واہ روح کب جسم کے خلیات سے ٹکراتی ہے، کائناتیں میری تشریح طلب ہیں اب تک، ایک مساوات مساوات سے ٹکراتی ہے، واہ کائناتیں میری تشریح طلب ہیں اب تک، کائناتیں میری تشریح طلب ہیں اب تک، ایک مساوات مساوات سے ٹکراتی ہے، واہ ضبط بھی ٹوٹ نہ جائے کہیں پشتے کی طرح، واہ لہر خطرے کے نشانات سے ٹکراتی، کیا کہنے، واہ پھر پڑھیں، ضبط بھی ٹوٹ نہ جائے کہیں پشتے کی طرح، لہر خطرے کے نشانات سے ٹکراتی ہے، گرم رہتی ہے تیرے رنج سے سینے کی فضا، بہت اچھے، دھوپ شیشے کے مکانات سے ٹکراتی، بہت اچھے پھر پڑھیں، بہت اچھے، گرم رہتی ہے تیرے رنج سے سینے کی فضا، واہ دھوپ شیشے کے مکانات سے ٹکراتی ہے، واہ بے خیالی کے کنارے پہ کہیں بیٹھا ہوں، واہ ایک لہر آتی ہے جذبات سے ٹکراتی ہے، واہ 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 واہ، بے خیالے کے کنارے پہ کہیں بیٹھا ہوں، ایک لہر آتی ہے جذبات سے ٹکراتی ہے، نہ توانائی توانائی کی ہی شکل نہ ہو، پیری سر باب مناجات سے ٹکراتی، واہ نہ توانائی توانائی کی ہی شکل نہ ہو، پیری سر باب مناجات سے ٹکراتی ہے، سلسلہ آگے بڑھاتی ہے صبا موج با موج، کیا کہنے، سلسلہ آگے بڑھاتی ہے صبا موج با موج، ایک بات اگلے کسی بات سے ٹکراتی ہے، واہ متصادم ہے فراموشی فراموشی سے، سانس شبنم کے بخارات سے ٹکراتی ہے، واہ واہ متصادم ہے فراموشی فراموشی سے، سانس شبنم کے بخارات سے ٹکراتی ہے، اس کی آمد بھی توارد کی طرح ہے شاہد، واہ اس کی آمد
اس کی آمد بھی توارد کی طرح ہے شاید, شاہد خبر اوروں کے خیالات سے ٹکراتی ہے. واہ واہ, اس کی آمد بھی توارد کی طرح ہے شاید خبر اوروں کے خیالات سے ٹکراتی ہے. جہاں کبھی دن سے کبھی رات سے ٹکراتی ہے, ایک کشتی کئی خطرات سے ٹکراتی ہے. واہ. Thank you.